बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। नाज़रीन कराम, आपका मेज़बान आसिफ इकबाल प्रोग्राम कश्मीर टुडे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन कराम, आज जिस बात पर हम गुफ्तगू करेंगे वो है जहद मुसलसल। ये किताब जो आपको मेरे हाथ में नज़र आ रही है, ये मेजर इफ्तिखार अहमद हाशमी साहब इसके मुसन्निफ है और इसकी रनुमाई जो है आज कश्मीर प्रेस क्लब मीरपुर में हुई और इसमें शहर के मौज़ीन ने शिरकत की। और आप ये तमाम फुटेज भी देख सकते हैं कि स्टेज पर डॉक्टर ताहिर महमूद, इसके अलावा इश्तियाक अहमद साहब मौजूद हैं, मेजर रिटायर्ड इफ्तिखार अहमद साहब खुद मौजूद हैं इस तकरीब में, जर्नलिस्ट मौजूद हैं यहाँ पर। और इस किताब की जो रनुमाई हुई है, यहाँ पर मुख्तलिफ लोगों ने गुफ्तगू भी की है इस किताब के हवाले से। ख़ास तौर पर आसिफ साहब ने इस किताब में जो मेजर साहब ने अपनी वालदा का जिक्र किया। उम्मीद है कि मेजर इफ्तिखार अहमद हाशमी की ये किताब आपको पसंद आएगी। ये किताब आप ज़रूर पढ़िएगा। इसकी जो तारफ़ी कीमत है 1000 रुपये है, ठीक है, 1000 रुपये की ये किताब है और अकबर लाइब्रेरी में ये आप वहाँ पर पढ़ भी सकते हैं। इसके अलावा आप अगर ख़रीदना चाहें तो डिस्काउंट रेट पर भी मौजूद है। और ये जो किताब आपको मेरे हाथ में नज़र आ रही है, ये मुझे गिफ्ट की है, बिल्कुल ये मुझे गिफ्ट की है इफ्तिखार साहब ने और इनके सिग्नेचर यहाँ पर मौजूद हैं। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ मेजर रिटायर्ड इफ्तिखार अहमद हाशमी साहब का, जिन्होंने ये किताब मुझे गिफ्ट की। और आपने ये पिक्चर में भी देखा। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ मेजर साहब आपका ऑन स्क्रीन। और चलते हैं कश्मीर प्रेस क्लब और इस प्रोग्राम का अख्ताम भी वहीं पर करेंगे। मेरी ज़िंदगी के मद्दोजहद पे मुहित है। बचपन से लेकर जवानी, जवानी से बुढ़ापा, ये सब जो कुछ मुझ पे बीती, जिस तरह मैंने तरक्की की, जिस तरह मनाज़िल तय की, जिस तरह उन लोगों से भी वास्ता पड़ा। इसमें मीरपुर का भी ज़िक्र है। ख़ास तौर पे जब मैं डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्स था SEO का, उस ज़माने में जो मुश्किलात मुझे पेश आईं, जो लोग नाराज़ हुए, जो दोस्त बने, उनका भी इसमें ज़िक्र है। ये नौजवानों के लिए ख़ास तौर पर बहुत नसीहत आमोज़ और उनको आगे बढ़ने का एक जज्बा पैदा करती है। साहब तो चलते फिरते किताब हैं। मैंने इसलिए ये बात कही है, जब मेरे साहब यहाँ पर आए हैं तो जो कोई इत्तेफाक की बात है कि हम तो फौज से तलब है। यह है कि मैं बैरिया से था तो ये आर्मी से थे, मगर यह है कि बड़े अच्छे अखलाक से जब ये आए हमारे करीब, तो हमारे पास तो ज़रिया जो है वो जमात इस्लामी है। हम जो हमारे साथ जो आकर जुड़ता है तो लकड़ी के फिर हमारे लिए हमारा जिस्म जान का हिस्सा बन जाता है। तो इस तरह मेजर साहब हमारे साथ आए हैं और फिर जुड़े हैं। फिर उन्हें काम किया है। बाज़ लोगों में खुदादाद सलाहियतें होती हैं कि वो सोचता है और उसके मुताबिक वो काम करता है। और बाज़ का आज के आप समझे कि ये काम मैं भी कर सकता था, मगर आपके वो सोच में बात नहीं होती है, किसी दूसरे की सोच में होती है। तो वो मेरे साहब के इसलिए मैंने कहा ये चलती किताब है। मंजिल की तमन्ना है तो कर जहद मुसलसल, है रात में तो चांद सितारे भी नहीं मिलते। जहद मुसलसल किताब की रनुमाई आज कश्मीर प्रेस क्लब मीरपुर में हुई। जिस तरह कि आपने सीनियर लोगों की बातें भी सुनी, आज कश्मीर प्रेस क्लब में मेरे साथ मौजूद हैं कायम मकाम सदर कश्मीर प्रेस क्लब फैसल भाई, और किसी तारफ़ के मोहताज नहीं है। अदालत मीडिया ग्रुप से हैं इनका तल्लक और काफ़ी हमारा मीडिया के हवाले से इनके साथ प्यार मोहब्बत भी है। तो फैसल भाई, आज किताब की रहनुमाई हुई है, नौजवानों के लिए काफ़ी कुछ सीखने को इसमें लिखा हुआ है, तो क्या कहेंगे किताब के हवाले से? सबसे पहले तो आसिफ भाई बड़ा शुक्रिया, आपने आज एक अच्छा इल्म व अदब के हवाले से जो है आप गुफ्तगू कर रहे हैं। तो अगर बात करें हम इस जहद मुसलसल तसनीफ़ की, जो मेजर रिटायर्ड इफ्तिखार अहमद हाशमी साहब की जो किताब है, उसकी आज तकरीबन रनुमाई थी। थोड़ा सा मैं इसके बैकग्राउंड में जाऊँ तो अगर इल्म व अदब की, ये तो किताब इल्म व अदब की है। यहाँ बात करूँ अगर मैं मुल्की दिफा की, तो ये ख़ानदान है जो इसका किरदार इंतहाई अहम है, अहमियत का हामिल है और सुनहरी हरूफ में लिखा जाता है। क्योंकि मेजर इफ्तिखार अहमद हाशमी साहब के जो ख़ुद हैं, इनने भी मुल्क व कौम की खिदमत में अपनी ज़िंदगी गुजारी। इनके जो बेटे हैं 3, वो भी इस वक्त मुल्की दिफा के लिए इंतहाई अहम किरदार अदा कर रहे हैं। इनके जो बड़े बेटे हैं शर्जील साहब, वो कतर में अपनी खिदमत सारे अंजाम दे रहे हैं, जबकि दूसरे जो इनके बेटे हैं उससे छोटे रहील साहब, वो डॉक्टर भी हैं और वो भी अवामी खिदमत के लिए उनका जज्बा है। और जो छोटे उनके बेटे हैं वो इस वक्त कराची में मौजूद हैं, वो भी आर्मी में ही हैं, जबकि इनके 2 नवासे हैं जो वो भी आर्मी में हैं।
اور جو ان کی مسز تھی, اگر ان کا ذکر نہ کروں, میری استاد محترم تھی, وہ انتہائی قابل احترام تھی. ان کی جو بیٹیاں ہیں وہ بھی میری ٹیچرز رہی ہیں, انہیں بھی میں انتہائی قابل احترام کی نظر سے دیکھتا ہوں, کیونکہ یہ جو خاندان ہے ان کی جو جستجو ہے اس کو آگے لے کر گئے, نہ صرف اپنے گھر تک محدود رکھا اسے. آج جس مقام پر میں بیٹھا ہوں, میں فخر کے ساتھ کہتا ہوں کہ آج میں اسی گھرانے کی مرہون منت ہوں, کیونکہ میں نے اسی ان کے جو مسز ہیں, اللہ پاک انہیں گری کے رحمت عطا فرمائے, ان کے نے جو پودا لگایا تھا ایک قائد سیکنڈری اسکول کے نام سے, اس میں پڑھتا رہا, میرے بہن بھائی وہاں پہ پڑھتے رہے, اور آج ہم اس مقام تک پہنچے. ان کی محنت تھی, لگن تھی, ان کا پیار تھا, خلوص تھا, محبت تھی, جو آج میں کشمیر پریس کلب میں آج آپ کے سامنے بیٹھا ہوں. یہ سب عزتیں, میں سب جو کریڈٹ ہے یہ اپنے والدین اور استاد محترم اور خصوصی طور پر میجر افطار احمد ہاشمی صاحب کی اہلیہ مرحوم و مغفورہ کو یہ اس کو ڈیڈیکیٹ کرتا ہوں کہ آج سب کچھ میرے والدین اور ان کی مرہون منت ہے, جو آج آپ نے مجھے اس قابل سمجھا اور میں اس سیٹ پہ بیٹھا ہوں. بہت شکریہ فیصل بھائی آپ کا, آپ نے گفتگو کی اور تفصیلی گفتگو کی ان کی فیملی کے حوالے سے, جو ایجوکیشن کے شعبہ میں یا ملکی دفاع کے شعبہ میں اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو ہمارے لیے ایک اثاثہ ہے, ہمارے لیے مشعل راہ ہے. ان لوگوں کو پڑھنا چاہیے, ان لوگوں سے سیکھنا چاہیے, اور میں یہی کہوں گا کہ جہد مسلسل کو لازمی پڑھیں. مزید لوگوں سے گفتگو کرتے ہیں پروگرام کشمیر ٹوڈے میں, اور آپ تک یہ ساری چیزیں پہنچاتے ہیں. جیسے کہ ناظرین آپ نے گفتگو بھی سنی ہے, ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر طاہر صاحب, کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے, جہد مسلسل کے حوالے سے آج تقریب میں شریک تھے. ان سے گفتگو کرتے ہیں اور ان سے اپنا منیجر صاحب کے حوالے سے جانتے ہیں, اور ان سے یہ پوچھتے ہیں کہ کتاب تو آپ نے شاید نہ پڑھی ہو, لیکن منیجر صاحب کی لائف کے حوالے سے بتائیے گا. جی عزیز صاحب بہت شکریہ آپ کا. میں عام طور پہ بھول بھی جاتا ہوں, مصروفیت بھی ہوتی ہے, اور اس طرح کی تقریبات میں اکثر شرکت کا موقع نہیں ملتا. تو آج میں نے خاص طور پہ کوشش کی کہ اس تقریب میں شرکت کروں, کیونکہ میجر صاحب جب میرپور میں ہوتے تھے تو ان سے ملاقات بھی ہوتی تھی اور ان سے ہم انسپائر بھی ہوتے تھے. تو آج میں خاص طور پہ ملاقات کے لیے حاضر ہوا. میں نے تقریب دیکھی, کتاب بھی میں نے لی ہے لیکن ابھی میں نے پڑھی نہیں ہے. تو جہاں تک میجر صاحب کا, جہاں مجھے جتنا علم ہے, جو ادھر نے کوشش کی اپنی زندگی میں, جس طریقے سے محنت کی, اور جماعت کے ساتھ بالخصوص جو ان کا تعلق رہا, اور جس طرح انہوں نے نوجوانوں کو اس پہ موٹیویٹ کیا, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے یہ سعادت کی بات ہے ان جیسے لوگوں سے ملنا, ان سے جو تربیت انہوں نے معاشرے میں کی لوگوں کی, اس سے فیض حاصل کرنا. تو میجر صاحب ماشاءاللہ, اور بلکہ میں یہ بھی کہوں گا کہ یہاں پہ میرے ساتھ ڈاکٹر ایاسا بھی بیٹھے ہوئے ہیں. آج اسی میری خوش قسمتی ہے کہ کمانڈر عزیز صاحب سے بھی بڑے عرصے بعد ملاقات ہوئی. تو ان بڑے بھائیوں سے, ان بزرگوں سے دیکھ کے, سن کے, سیکھ کے, تو ہم بھی اپنی زندگی کی راستہ متعین کرتے ہیں اور اس پہ چلنے کی کوشش کرتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں یہ سب لوگ ہمارے لیے موٹیویشن ہیں. خانے کے اندر رہے ہیں, اور جس طریقے سے انہوں نے جنگ لڑی ہے باقاعدہ عملی طور پر, خاص کر 1971 کی جنگ, تو وہ بہت ہی متاثر کن چیپٹر ہے. پھر جب گلگت میں گئے, گلگت میں ایک بندہ آ کے ان کو یہ شکایت کرتا ہے کہ جی وہ انڈیا والے جو ہے نا ہم سے راشن چھین لیتے ہیں, ہمیں مارتے ہیں, اور اس وجہ یہ اوپر چوکی ہے ایک, تو یہ چوکی جو ہے نا یہ ہمیں جانے نہیں دیتے, راستے بند کر دیتے ہیں. انہوں نے اسی دن پروگرام بنایا, اپنے افسروں سے رابطہ قائم کیا, اور اسی رات انہوں نے اس چوکی کے اوپر حملہ کر دیا توپ خانے کے ذریعے سے, اور تہس نہس کر رکھ دیا, اور انڈین فوجی بھاگنے پر مجبور ہو گئے, اور وہ چوکی پر اگلے دن پاکستان کا جھنڈا لہرا دیا گیا. تو پھر وہ بندہ جس نے آ کے یہ شکایت لگائی تھی, وہ آیا, شکریہ ادا کیا کہ ہماری زندگی آپ لوگوں نے بچا لی ہے, انہوں نے تو ہماری بیویاں بچیاں سب کی زندگی اجرین کی ہوئی تھی. تو یہ اس طرح کے مجاہد ساتھی ہیں ہمارے. تو میرپور جب تشریف لائے تو انہوں نے یہ کچھ ہی عرصے میں امیر ضلع کے مذہب چلے گئے, اور بہت بڑی انہوں نے جہاد کانفرنس یہاں کی تھی, جس میں گلب الدین حکمت یار صاحب اور قاضی حسین احمد صاحب سے شخصیات آئی تھی یہاں اسٹیڈیم میں. وہ بہت بڑا پروگرام انہوں نے, یہ اس وقت امیر ضلع تھے, پورے کشمیر سے قافلے در قافلے لاکھوں کے ساتھ لوگ موجود تھے. تو یہ اس طرح کے شخص ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو مزید ہمت دے, زندگی دے. لیکن اس کتاب نے بہت انسپائر کیا ہے, بڑی شاندار کتاب لکھی ہے. ایک فوجی اس طرح کتاب لکھ سکتے وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا. اور یقیناً یہ جہد مسلسل ایک ایسی کتاب ہے جس کو کہیں گے کہ آپ لوگ بھی پڑھیں. اب یقیناً بہت اچھی کتاب ہے. آج مجھے گفٹ بھی ملا ہے یہ, انشاءاللہ ہم اس کو پڑھیں گے, ٹائم نکال کے رات کو پڑھیں گے. رات کی تاریکی میں کتاب پڑھنے کا جو سکون ملتا ہے اس کی اپنی بات ہے. اور خاص طور پر
جو طالب ہو، علم حاصل کرنا چاہتا ہو، اس کو یہ کتاب ضرور پڑھنی چاہیے۔ آج کا پروگرام کشمیر ٹوڈے کشمیر پریس کلب سے تھا، اور ایک بڑا پروگرام میں اس کو اس لیے کہہ سکتا ہوں کہ یہ بڑی شخصیات کا پروگرام تھا۔ اپنے میزبان آصف اقبال کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔